کہ تیرے دل میں اتر جائے میری بات، انداز بیان کرتے شوق نہیں۔ جو لوگ زندگی میں آسانیاں ہی آسانیاں دیکھنا چاہتے ہیں، دراصل وہ زندگی کی حقیقت سے ناآشنا ہے، کیونکہ صبح نو ہے تو شام غم بھی، بلندی فلک ہے تو پستی زمین بھی، اندھیرا ہے تو اجالا بھی۔ غرض کسی چیز کا قیام ثبات نہیں، اسی لیے کسی شاعر نے کیا خوب کہا ہے، زندگی جب تک کالام میں بسر ہوتی نہیں، آدمی کو آدمیت کی خبر ہوتی نہیں۔ یوں قتل سے بچوں کے بھی بدنام نہ ہوتا، کاش کہ فرعون کو کالج کی نہ سوجی۔